السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ہے مسجد قباء. مسجد قباء یہاں پہ نیو ورلڈ گروپ آف کمپنی کے حاجی صاحب جو 16 دسمبر کو قافلے کی صورت میں آئے تھے, یہ سب زیارت کر رہے ہیں. مسجد قباء میں دور کا نماز نفل پڑھنے کے ایک مقبول عمرے کا ثواب ہے. یہ مسجد قباء کی زیارت کریں. اللہ پاک جو زیارت کر رہے ہیں ان کو زیارت کر سکتے ہیں, میں عمرے کی سعادت نصیب ہوں. جو اس کا ثواب ہے اسے سب کو مستفیض ہم. یہ مسجد قباء, یہ مسجد قباء کا باہر کا حصہ. جہاں پہ دو رکعت نماز نفل پڑھنے کا مقبول عمرے کا تمام حاجی صاحب ہیں. نبی صاحب نماز کی ادائیگی میں مصروف ہیں. اللہ تعالیٰ ان سب کی نماز کو قبول فرمائے. یہ مسجد قباء سے سربان نکل رہے ہیں. یہ مسجد قباء کا باہر کا حصہ. یہ مسجد قباء کے باہر کا حصہ. سب نمازی باہر آ رہے ہیں. اسی طرح وہ دیکھیں آپ کے لیڈیز الگ مست بنایا ہوا ہے. لیڈیز اس جگہ سے اتر رہی ہیں اور اپنی اپنی گاڑیوں میں بیٹھیں گے. الحمد للہ نیو ورلڈ گروپ آف کمپنی کے قافلے کی صورت میں دو بسوں کا اہتمام کیا. دو بسوں میں ان کے حاجی آئے ہیں. کراچی سے 16 دسمبر کو آئے تھے. مسجد قباء کی حاضری کر رہے ہیں. یہ مسجد قباء کے مینار. ہماری گاڑی کھڑی ہوئی ہے. یہ لیڈیز نماز پڑھ کے آ رہی ہیں. اللہ تعالیٰ ان کی نماز کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.